بسم الله الرحمن الرحيم. سیرت کے طریقے سے
ہمیں خوبصورت مثالیں سنائی. اللہ کریم ہمیں صرف سننے پر اکتفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت خواجہ غلام حمید الدین احمد موسوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے اس مبارک کی اس تقریب سے یہ عظیم سبق اور بہترین تعلیم اپنی زندگیوں میں سمونے کی توفیق عطا فرمائے. اور بالخصوص جس ہستی کا آج اس مبارک ہے ان کی ذات میں اور ان کے وجود میں معاف کرنے والی, درگزر کرنے والی اور بے پناہ ٹوٹ کر محبت کرنے والی جو طبیعت اور کیفیت تھی, یقیناً اس کا نور اللہ کریم ہمیں ضرور عطا فرمائے. قرآن مجید سے ایک آیت کریمہ کا ایک حصہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل ہوا. دو چار باتیں اس کے متعلق عرض کروں گا اور اس کے بعد کچھ ہدایات جو اپنی سمجھ کے مطابق دوستوں کے لیے تجویز کی وہ عرض کرنے کی جسارت کروں گا, اور اس کے بعد معزز فوار حضرات تشریف فرما ہے ان کے خوبصورت کلام سے ہم اپنی سماعتوں کو گرمائیں گے, روح اور قلب کو محسوس کریں گے. لیکن اس کے ساتھ یہ یاد رہنا چاہیے کہ اس مبارک کی ایک ہی محفل ہے اور یہ حضرات سوالی نہیں ہیں, منگتے نہیں ہیں. اگر طریقت کی دنیا میں ان کا مقام دیکھا جائے تو یہ ہمارے سروں کے تاج ہے. محفل ایک ہونے کی وجہ سے کچھ ان کے نقصان کا اندیشہ ہے, لیکن میں تمام پیر بھائیوں سے امید رکھوں گا کہ ان کا نقصان نہ ہونے پائے. محبت کے ساتھ, عقیدت کے ساتھ اور جذبے کے ساتھ آپ ان حضرات کی خدمت کو سادہ سمجھتے ہوئے ان کی خدمت فرمائیں. زیادہ سے بتا اللہ کریم نے ارشاد فرمایا من عامل صالحا من ذکر او انثی, وہ شخص جس نے اچھے عمل کیے اور اچھے آواز کو صرف مردوں کا سٹیٹس نہیں طے فرمایا, صرف مردوں کی ذمہ داری نہیں بیان کی, من ذکر اور انثی فرمایا اچھے عمل کرنے والا مرد ہو یا عورت. میں امید رکھوں گا کہ جو گزارشات میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, چونکہ یہ ویسے جلسہ نہیں ہے, جلسہ اور ہوا کرتا ہے, اس اور ہوا کرتا ہے, تھوڑی سی اس کی وضاحت سادہ لفظوں میں کر دوں. جس مجلس میں, جس محفل میں بیان کرنے والے کا ذوق یہ ہو کہ میری شہرت ہو جائے, میں لوگوں کے دل و دماغ میں محبوب بن جاؤں, میرے انداز بیان اور میری تحقیق کو لوگ اچھی نظروں سے دیکھنا شروع کر دیں اور میری گفتگو پر نعرہ بازی ہو, واہ واہ ہو, اس محفل کا نام جلسہ ہوا کرتا ہے.
اور جس میں محفل کے اندر بیان کرنے والا اس ذوق و شوق کے ساتھ موجود ہو اور اس کیفیت سے مالا مال ہو کہ میں جو کچھ عرض کروں سننے والوں کے دونوں کے ساتھ لگنے والی مٹی کے صدقے اللہ اسے قبول فرمائے. تو وہ عرس ہوا کرتا ہے, وہ جلسہ نہیں ہوا کرتا, اور عرس کی محفل میں روح کی غذا کے لیے کچھ عرض کرنا ہوتا ہے, کچھ سننا سنانا ہوتا ہے. جسم کی غذا کا انتظام ہر جگہ ہر کوئی بہترین سے بہترین کر سکتا ہے, لیکن روح کی غذا کا انتظام ہر جگہ نہیں ہوتا. وہ اللہ والوں کی وجہ سے خدا کے محبوب بندوں کے قدموں میں بیٹھ کر کیفیات کا جو تبادلہ ہے, اسی سے حقیقی انقلاب آ سکتا ہے, اسی سے باطن نکھر سے سکتا ہے, اسی سے روح مصفا اور مجلہ ہو سکتی ہے, اسی سے یہ دل اللہ کا عرش بن سکتا ہے. اس حوالے سے جو کچھ عرض کرنا اور جو کچھ آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے, وہ آپ کو بھی محبت کے ساتھ ذوق و شوق کے ساتھ سننا ہوگا, اور اپنے گھر والوں کو جا کے بھی جو کچھ عرض کیا جا رہا ہے ان میں سے کچھ موتی چن کر سنانے لگے, تاکہ گھروں میں بھی ایک خوبصورت روحانی انقلاب آنا شروع ہو جائے. گھر کے ماحول میں اللہ کے ذکر کا پہرا ہو جائے, رسول اللہ کی محبت کے چراغ جلنے شروع ہو جائے, اللہ والوں کے تذکروں سے اور ان کی خوبصورت اداؤں سے, ان کی باوقار اور باعظمت سیرت سے ان کی روحوں میں بھی خوشبو کی لہر اٹھے, اور یوں وہ ہمارا گھر جنت کا ماحول پیش کر دے. ہر کوئی چاہتا ہے گھر میں امن ہو, گھر میں سکون ہو, گھر میں خوشیوں کی لہر ہو, گھر میں نیکی کا چلن ہو, گھر میں ٹینشن نہ ہو, ڈپریشن نہ ہو. کون ہے بندہ مومن جس کی یہ آرزو نہیں ہے؟ لیکن موجودہ زمانے میں عوام تو عوام, آپ لوگ جو نسبت والے ہو, اللہ کے محبوبوں کی محبت کے اسیر ہو, اور میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ آپ لوگ عام نہیں ہیں, عوام نہیں ہیں, آپ لوگ خاص ہیں, خواص کے طبقہ کے ساتھ آپ کا تعلق ہے. وجہ یہ ہے جو بندہ مومن کسی اللہ کے کامل بندے کے ہاتھ میں ہاتھ دیتا ہے, بظاہر اس کے سامنے غلام حمید الدین ہوتے ہیں, اس کے سامنے غلام سعید الدین ہوتے ہیں, لیکن اگر ایک لمحے کے لیے گہری نظر سے اس حقیقت کو دیکھا جائے تو وہ ہاتھ حمید الدین کا یا سعید الدین کا نہیں, رسول اللہ کا ہوا. کیا انہوں نے شمس الدین سیاسی کے گھرانے میں ہاتھ نہیں دیا؟ انہوں نے حضرت شاہ سلیمان کی گھرانے میں ہاتھ نہیں دیا؟ انہوں نے حضرت خواجہ نور محمد محاربی کو ہاتھ نہیں دیا؟ انہوں نے حضرت فخر جہاں دہلوی کو ہاتھ نہیں دیا؟ انہوں نے حضرت شاہ نظام الدین اورنگ آبادی کو ہاتھ نہیں دیا؟ انہوں نے حضرت شاہ کریم اللہ جہاں آبادی کو ہاتھ نہیں دیا؟ انہوں نے حضرات احمد آبادی کے وسیلہ سے حضرت چراغ دہلی کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیا؟
उन्होंने हजरत चिराग तहरी के वसीला से हजरत महबूब इलाही बाबा फरीदुद्दीन हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हजरत मुईनुल मिल्लत वद्दीन हजरत हिंदुल वली ख्वाजा मुईनुद्दीन के हाथ में हाथ नहीं दिया, उनके वसीला से हजरत हसन बसरी तक नहीं पहुंचे, हजरत हसन बसरी के वास्ता से मेरे अली के कदमों तक नहीं पहुंचे और अली के वसीले से दरे मुस्तफा पे नहीं आ चुके। इसलिए कभी भी अपने आप को आम न समझे, अपने मकाम को हमेशा याद रखें। बल्कि अगर एक और हवाले से हम इस बात को समझने की कोशिश करें, मजीद रूहों में लताफत आ सकती है, मजीद रूहों में महक पैदा हो सकती है। आपने इनकी आंखों को देखा, उनकी आंखों ने ख्वाजा कमर की आंखों को देखा, ख्वाजा कमर की आंखों ने ख्वाजा हामिद की आंखों को देखा, ख्वाजा हामिद की आंखों ने शाह पहुंचवी की आंखों को देखा, शाह पहुंचवी ने हजरत शाह सुलेमान पहुंचवी की आंखों को देखा, उन्होंने नूर मोहम्मद मुहारवी की आंखों को देखा, चलते चलते वो आंखें रसूलुल्लाह की आंखों को देखा। सोचिए दोस्तों, इसलिए कभी भी अपने आप को आमी न समझे, अपने आप को नूरी जहां में और रूहानी माहौल में आगे लाने की कोशिश करें। जरूरी नहीं कि हम नर्सरी में दाखिल हुए सारी जिंदगी नर्सरी में गुजार देंगे। बच्चा स्कूल दाखिल कराते हैं, अगर एक साल वो अगली क्लास में न जाए, आप जाके प्रिंसिपल से मुलाकात करते हैं, इहतजाज करते हैं, उससे डिस्कस करते हैं, आप सुरख होकर उससे बात करते हैं, हमने फीसें नहीं दी, हमने गर्मी सर्दी में बच्चे को बर वक्त सबूर नहीं पहुंचाया था, जितने टैक्स आपने लगाए थे मुख्तलिफ बहानों से हमने अदा नहीं किए थे, आप बहस करते हैं। अगर बच्चा नर्सरी से प्रैप पे न जा सके, हम सुरख हो जाते हैं, गुस्से से आप बगोले हो जाते हैं, जाके इंतजामिया से लड़ाई करना अपना मन सभी फर्ज समझने लगते हैं। अगर अल्लाह वाले आपसे पूछे, आप ख्वाजा गुलाम हमीदुद्दीन मौसवी के हाथ में 10 साल से हाथ दे चुके हैं, आप ख्वाजा गुलाम सरीदुद्दीन रहमतुल्लाह तआला अलैह के हाथ में 30 साल से हाथ दे चुके हैं, उनकी मजलिसों में आना जाना रहा है, उनकी खिदमतों का शर्फ हासिल रहा है, वो आपके घर रहते गुजारते गए हैं, आपने रात दिन हर हाल से उनकी खिदमतों में कोई कभी नहीं आने दी, लेकिन आपके रूह में इंतजाम कितना है, आपके सीने में नूर की रोशनी कितनी है, आपके वजूद में रहमत मोहब्बत के असरात कितने हैं, आपकी मजलिस में तासीर कितनी है, आपकी गुफ्तगू में असर कितना है, तो शर्म से हम सर झुकाने पे मजबूर हो जाते हैं। लिहाजा अपने आप को आम न समझो, रसूलुल्लाह का नुमाइंदा समझो। कुरान मजीद ने भी हमें यही बात समझाई थी कि मन आमिना सालिहा मिन सकरिन और उनसा, फरमाया जिसने भी अच्छी अमल की वो मर्द हो या औरत हो, वह हुआ मोमिन। ये खसूसी अल्लाह करीम ने शर्त लगाई कि अच्छे अमल वो मकबूल है जो नूर ईमान के साथ किए जाते हैं। लोग यूरोप से वापस पलटते हैं तो अपनी महफिलों और मजलिसों में बैठ के यूरोपियन लोगों की तारीफ करते हैं, वो इतने अमानतदार हैं, वो इतने दयालुदार हैं, वो बात के इतने पक्के हैं, वो सफाई के एतबार से मिसाली है, वो नापतोल के हवाले से बड़े मेजारी लोग हैं। लोग यूरोपियन लोगों की तारीफें करते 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 रातें गुजार देते हैं, कोई फायदा नहीं है। अल्लाह फरमाता है अमले सारे मकबूल वो है और नेक और अच्छा अमल काबिले तारीफ वो है जो नूरे ईमान के साथ किया जाता है। इंडोनेशिया काफिर मुल्क था, आज वहां इस्लाम का झंडा लहरा रहा, ये कैसे हुआ मैं तो चाहता हूं। इंडोनेशिया में दो सहाफी तशरीफ ले गए
और बसाहिर उन्होंने वहां दुकानदारी शुरू की। दुकान पे बैठ के जिस तरह चिल्ला सुहेल साहब कह रहे थे कि बंदा ए मोमिन तसव्वुफ की दुनिया में वो होता है जो मस्जिद की पहली साफ में भी बंदा ए मोमिन हो और दुकान के काउंटर पे बैठा हुआ भी बंदा ए मोमिन हो। उसके कई रंग ना हो, उसके कई लिबास ना हो, उसके कई अंदाज ना हो, उसके कई ड्रेस ना हो, वो जैसा जलवत में है ऐसा खलवत में है, वो जैसा मजमा में है ऐसा तन्हाई में है, जैसा वो मिंबर में है ऐसा ही वो गली में है। वो दो सहाबा इंडोनेशिया में जाके दुकानदारी करते हैं, दुकान पे बैठकर अपने अखलाक की वजह से, आला किरदार की वजह से, नाक तौल में ख्याल रखने की वजह से, अपने हुस्ने अखलाक की वजह से, अपने मालिक के एक एक हुक्म की दिल की गहराइयों से खलवत और जलवत में अमल करने की बरकत से अल्लाह ने इतनी मकबूली जमादा फरमाई कि पूरा इंडोनेशिया का मुल्क इस्लाम के दामन में आ गया। उन्होंने जो कुछ सीखा है यूरोपियन ने उस नमाज से सीखा है, इस्लाम से सीखा है। वक्ती तौर पर यह कमजोरी है, हम उसमें जाल पे नहीं है, हम गुमराही में और गलतियों में मुबतला हो गए हैं। लेकिन बात मैं ये कर रहा था, अमले सहले वही काबिल कबूल है और अमले सहले वही काबिल तारीफ है जो ईमान की छांव तले रह के किया जाए। मन नामे रसाले हर दिन जकर और उनसा वह हुआ मोमिन। आगे फरमाया फाना रख ये यन वहु हयातन तिजिवा। अल्लाह करीम जजा बयान फरमा रहा है, इनाम अदा फरमा रहा है जिस मर्द मोमिन ने और जिस औरत ने ईमान के साथ अच्छे अमल किए। फरमाया मैं उसे हमेशा की पाकीज़ा जिंदगी अता फरमाऊंगा। उसकी एक मिसाल तो आज हम देख रहे हैं, इस और शरीफ के लिए कोई अखबार इश्तेहार नहीं निकाला गया, किसी रेडियो के वॉल्यूम पे इसका अनाउंस नहीं किया गया, किसी टीवी चैनल पे कोई पट्टी नहीं चलाई गई, दीवारों पे चपकिंग नहीं की गई। हल्का सा मैसेज सफर की पहली तारीख को तमाम पीर भाइयों को मैंने भेज दिया था कि 28 सफर को आपके महबूब मुर्शिद का मुबारक ओस है, उसके लिए आपने दुरूद शरीफ की सौगात मांगी है, कुरान मजीद का सवाब अदा करना है। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास जो जबानी और लिखी हुई लिस्ट मौजूद है उसके मुताबिक तकरीबन 55 लाख मरतबा दुरूद शरीफ अहबाब ने मुझे अदा फरमाया है। और जो उनकी रूह को थोड़ी देर के बाद पेश किया जाने लगा हजारों की तादाद में कुरान मजीद आए हैं, ये वो दुरूद शरीफ नहीं है, ये वो कुरान नहीं है। लोग काबा शरीफ में बैठ के 100 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ते हैं और कहते हैं हमारे खाते में लाख मरतबा दुरूद शरीफ लिखा गया, एक कुरान पाक खत्म करते हैं और कहते हैं हमारे खाते में लाख मरतबा कुरान का सवाब हो गया और उसी से वो तकसीम करते रहते हैं। ये ओरिजिनल कुरान मजीद के खत्म और दुरूद शरीफ का सवाब, ये उसी मोहब्बत का एजाज है, ये उसी मोहब्बत का करिश्मा है, उसी प्यार का एक खूबसूरत अंदाज है कि आपने बगैर किसी इशारा के, बगैर आपके जवाब दिए एक सिर्फ मैसेज पर, फोन के पैगाम पे आपने अपने अपने घरों को दुरूद शरीफ से सजाया, कुरान मजीद की नकलों से सजाया, आपने खुद भी पढ़ा, आपने घर वालों को भी शामिल किया, आपने बच्चों को भी शामिल किया। और सुन लीजिए, ध्यान से सुन लीजिए, तवज्जो से सुन लीजिए, कुरान ने हमें ये बताया है और हदीस ने हमें ये समझाया है कि जब तुम कोई अच्छे अमल करते हो, नेक अमल करते हो, उसे अल्लाह भी देखता है, उसका महबूब भी देखता है, तुम्हारे मुर्शिद भी देखते हैं। उनकी रजा के लिए किया है, यकीनन जब आपने मेहनत करके उनकी पहुंचाने की कोशिश की है, यकीनन उनकी तरफ से रिवार्ड मिलेगा, रिस्पांस मिलेगा, वो अपनी शान के मुताबिक हमारे दामन को भरेंगे।
मैं आपसे कह रहा था कि जिस बंदा के मोमिन में मर्द हो गया और उसने अच्छे अमल किए, अल्लाह उसे हमेशा की पाकीज़ा जिंदगी अता फरमाए। जिसकी एक झलक हम ये देख रहे हैं, एक खूबसूरत मिसाल हम देख रहे हैं, हजरत अजीम अकार, ये तो जिंदगी है, इसको हम मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। एक बच्चे की जिंदगी है, मैं बहुत शार्प तरीके से अब आगे निकलूंगा, आपने पूरी तवज्जो मुझे अदा कर दी है। एक बच्चे की जिंदगी है जिसमें कुछ भी नहीं है सिवाय इसके, उसे भूख लगती है, वो चीज में चलाने लगता है, उसे गर्मी का एहसास होता है, वो रोने लगता है, माँ गर्मी दूर करने का इंतजाम करती है, उसे सर्दी का एहसास होता है, वो रोता है, माँ हीट का इंतजाम करती है। इसी तरह उसे खाने पीने के हवाले से, अपने इखराज के हवाले से कोई प्रॉब्लम हो, वो चीज में चलाने लगता है, माँ उसका इंतजाम करती है। ये जिंदगी बच्चे की जिंदगी है, इसको क्या नाम दिया जाए, कुछ नाम नहीं दिया जा सकता। जरा उससे आगे बच्चा 8 साल का 10 साल का हो जाता है, अब उसकी जिंदगी एक और मोड़ में दाखिल होगी, एक और माहौल में दाखिल होगी। पहले 8-10 साल की उम्र में उसकी तबीयत पर हुकूमत, उसके मिजाज पर, उसके वजूद पर हुकूमत तबीयत की थी। जब 8-10 साल का हो गया, अब थोड़ा सा अकल भी आ गया, थोड़ा सा शऊर भी आ गया, वो कहेगा मैं ये खाऊंगा, ये नहीं खाऊंगा, ये पीऊंगा, ये नहीं पीऊंगा। अम्मी जान, पहले तो मुझे सर्दी लगती थी, जो भी कपड़ा उठा के तू मेरे ऊपर रख देती थी, मुझे समझ नहीं थी, मैं ऊपर ओढ़ लेता था, अब मैं फलां कंबल लूंगा, अब मैं फलां रजाई लूंगा। तो जब तबीयत अकली माहौल में जाती है तो अकल के मुताबिक वो मुतालबे करता है, लेकिन इस जिंदगी का भी कोई खास एतबार नहीं है, बचपना भी अपनी जगह। और जब 8-10 साल की उम्र में बनता जाता है, अकल के मुताबिक उसके मामला शुरू हो जाता है, आगे चलता रहता है, चलता रहता है, रंग तलाश करता है, जायका तलाश करता है, रहने के लिए मकान का इंतखाब करता है। पहले जहां भी रहता था बचपन में कोई परवाह नहीं है, लेकिन फिर भी इस जिंदगी का अल्लाह की बारगाह में कोई एतबार नहीं है, इस जिंदगी का अल्लाह की बारगाह में एतबार है। वो ये जिंदगी है, उसके सामने जब कोई खाने वाली चीज आई, बेशक उसका रंग भी दिल को भाता हो, बेशक उसका टेस्ट और जायका भी दिल को लुभाता हो, लेकिन वो ये सोच के हाथ आगे न बढ़ाए, इसे अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया, अल्लाह ने इसे मना फरमाया है, अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया है। बहुत कीमती पानी, हजारों लाखों रुपए की बोतल उसके सामने आ गई, लोग बताने वाले बताते हैं इसमें इतना असर है, इसमें इतनी मदहोशी है, इसमें इतनी मस्ती है, लेकिन ये बावजूद इसके वो खरीद भी सकता है, सामने भी पड़ा है और रुकावट भी कोई नहीं है, लेकिन उस बोतल के करीब हाथ इसलिए नहीं ले जाता। अकल कहता है पी लो, दोस्त कहती है पी लो, लेकिन ये हाथ इसलिए आगे नहीं बढ़ाता, अल्लाह भी नाराज होता है, मुस्तफा भी नाराज होता है। तो ये वो जिंदगी एतबार वाली जिंदगी है, ये वो मोतबर जिंदगी है। जब ये जिंदगी शुरू हो जाती है, इसे ईमानी जिंदगी कहा जाता है। दोस्तों मैं जरा आगे जाना है, लेकिन यहाँ रुक के मैं एक बात जरूर अर्ज करूंगा, आवाम के लिए बचपने वाली जिंदगी का कोई एतबार नहीं है, सिर्फ अकल पे चल कर गुजारने वाली जिंदगी का कोई एतबार नहीं है। आवाम ईमानदार आवाम में से जो मोतबर जिंदगी है वो ईमानी जिंदगी है। हमने क्या खाना है, क्या नहीं खाना, अल्लाह उसके रसूल के हुक्म को सामने रखते हुए, क्या पीना है, क्या नहीं पीना, अल्लाह उसके रसूल की मर्जी को सामने रखते हुए, क्या पहनना है, क्या नहीं पहनना, अल्लाह उसके रसूल के हुक्म को सामने रखते हुए, कैसा कमाना है, कितना कमाना है, किस अंदाज में कमाना है, हजारों हमारे सामने कमाने के असबाब मौजूद है, कई कमाइयां ऐसी भी है, कई ऐसे मामला भी है जिनके वक्त थोड़ा लगता है, जिनमें इन्वेस्टमेंट थोड़ी होती है, लेकिन मुनाफा करोड़ों की शक्ल में आता है, लेकिन अल्लाह फरमाता है ये मना है, रसूल फरमाते हैं ये मना है, ईमानी जिंदगी वाला उससे हाथ रोक लेता है। ईमानी जिंदगी का मुतालबा कुरान भी फरमाता है, ईमानी जिंदगी का मुतालबा रसूल भी फरमाते हैं, ईमानी जिंदगी का मुतालबा लजपाल पीर सियाल भी फरमाते हैं, ईमानी जिंदगी का मुतालबा ख्वाजा मोहसिन भी फरमाते हैं, ख्वाजा मोहम्मद हुसैन भी फरमाते हैं, ख्वाजा
حمید الدین بھی فرماتے ہیں، خواجہ غلام حمید الدین بھی فرماتے ہیں، پوری زندگی جنہوں نے خواجہ غلام حمید الدین کو دیکھا، خواجہ غلام حمید الدین کو دیکھنے والے سارے لوگ موجود ہیں، دونوں ہستیوں کی زندگیاں ہمارے سامنے موجود ہیں، ہزاروں لوگ اس حقیقت کے موجود گواہ موجود ہیں کہ ان ہستیوں نے کبھی کوئی ایسا مطالبہ کیا جو اللہ کے حکم کے خلاف ہو، رسول اللہ کے حکم کے خلاف ہو، وہ ساری زندگی خود بھی اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے مطابق رکھ کی، جو ان سے جڑتا رہا، جو ان سے وابستہ ہوتا رہا، جو ان کی نسبت پہ ناز کرتا رہا، جو ان پہ ان کے پیار اور عقیدت کا اسیر ہوتا رہا، اسے یہی بات سمجھاتے رہے، یہی بات یاد کراتے رہے کہ کامیابی اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری میں ہے۔ اس حور شریف کی اس بابرکت ماحول میں ہم نے یہی سبق یاد کر کے جانا ہے، نیا سبق نہیں ہے، یہ سبق پرانا ہے، صرف اسے یاد کرایا جا رہا ہے، اس سبق کو یاد کر کے اٹھنا ہے۔ لیکن ایمانی زندگی سے آگے بھی ایک زندگی ہے، ایمانی زندگی سے آگے بھی ایک زندگی ہے۔ میں ایک مثال عرض کرتا ہوں، حضرت خواجہ غلام حمید الدین احمد موسوی رحمت اللہ تعالیٰ اکثر اپنے بیانات میں، اپنے خطابات میں ایک مثال دیتے تھے، کئی دوستوں کو یاد آ جائے گا میں بات کرنے لگا ہوں۔ وہ فرماتے تھے ایک اتباع ہوتی ہے، ایک اطاعت ہوتی ہے، یاد آ رہا ہو، ایک اطاعت ہوتی ہے، ایک اتباع ہوتی ہے، وہ اپنے انداز میں اس کا ہلکا سا معنی سمجھاتے تھے۔ فرماتے یہ تھے کہ جب کوئی حکم آ جائے اس کو ماننا اطاعت ہوتی ہے، اور جس نے حکم دینا ہے اس کی مرضی کو تلاش کرنا یہ اتباع ہوتی ہے۔ کوئی حکم آ جائے اس کو ماننا پھر سب کے لیے لازم ہو جاتا ہے، ضروری ہو جاتا ہے، ابھی حکم آیا نہیں ہے، ابھی زبان سے حکم نکلا نہیں ہے، لیکن ماننے والا اتنا شیدائی ہے، اتنا سودائی ہے، اور اتنا فریفتہ ہے کہ وہ اگلے کی مرضی کو تلاش کر رہا ہے، اگلے کی منشا کو تلاش کر رہا ہے۔ اورنگزیب عالمگیر کے زمانے میں ایک سپہ سالار نے اپنی فوج کو کہا جنگ کی تیاری کرو، جناب کدھر حملہ کرنا ہے میں جو چاہتا ہوں۔ وہ سپہ سالار کہنے لگا دکن ہندوستان کی ریاست ہے، وہاں حملہ کرنا ہے۔ فوجیوں نے پوچھا جناب اورنگزیب عالمگیر نے بتایا ہے کہ حملہ کرنا ہے، کیسے حملہ کرنا ہے، کب جانا ہے؟ وہ جرنیل کہنے لگا بتایا تو نہیں ہے، میں کل دربار میں موجود تھا، کل میں دربار میں موجود، کل میں دربار میں موجود تھا، جو بادشاہ کے سامنے بیٹھا تھا، دکن کے بارے میں کسی نے کوئی بات کی، بادشاہ کا چہرہ وہ غصے سے سرخ ہو گیا، جس سے مجھے یقین ہے کہ ابھی حکم آنے والا ہے کہ دکن پہ حملہ کر دو۔ خواجہ غلام حمید الدین احمد معظم رحمت اللہ تعالیٰ یہ فرمایا کرتے تھے حکم آ جائے اس کو ماننا تو اطاعت ہے، فرما برداری ہے، لیکن جس نے حکم دینا ہے وہ حکم کیا دینا چاہتا ہے، ابھی اس کے دل میں ولولہ اٹھ رہا ہے، تو اس ولولے کو جان جائے، پہچان جائے، اس کو پڑھ لے اور اس پہ عمل شروع کر دے، یہ اتباع ہوا کرتا ہے۔ تو حضرت عزیز بکار ایمانی زندگی سے آگے یہ ایک خوبصورت زندگی ہے، اتباع والی زندگی، یہ ہر ایک کا خاصا نہیں ہے، یہ ہر ایک کا مقدر نہیں ہے، اس میں کچھ لوگ پورے اترتے ہیں جو محبوب کی منشا کو دیکھتے ہیں، محبوب کی مرضی کو دیکھتے ہیں، محبوب کیا چاہتا ہے، محبوب کی خوشی کس میں ہے، محبوب کی رضا کس میں ہے، محبوب کیا ایمان کرنا چاہتا ہے، وہ اس کو دیکھ کے وہ حکم آنے سے پہلے کام کر گزرتے ہیں، وہ حکم آنے سے پہلے کام کر گزرتے ہیں۔ حضرت عزیز بکار ایسے لوگ پھر اپنی زندگی کے معاملات کے مالک نہیں ہوتے، میں جو چاہتا ہوں پھر ایسے لوگ اپنی زندگی کے معاملات کے مالک نہیں ہوتے، وہ سارے معاملات اپنے محبوب کے حوالے کر دیتے ہیں، اپنے رہبر کر دیتے ہیں، اپنے مرشد کامل کے حوالے کر دیتے ہیں۔ میں جو چاہتا ہوں اللہ کریم نے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام سے فرمایا تھا اسلم اسلام میں آؤ۔ لوگ سوچتے ہوں گے، لوگ سوال کرنے کے مجاز ہوں گے ابراہیم خلیل اللہ سے زیادہ مسلم کون ہے، حضرت ابراہیم خلیل اللہ سے زیادہ مسلم کون ہے؟ اور اللہ کہتا ہے اسلام
اللہ اکبر. اس کا جواب قرآن مجید نے خود عطا فرمایا. حضرت ابراہیم نے کہا اسلم تو مولا میں اسلام لایا, میں اسلام لایا. اللہ نے کہا اسلام لا. حضرت ابراہیم کہتے اسلم تو میں اسلام لایا. میں تو چاہتا ہوں جب حضرت ابراہیم نے کہا میں اسلام لایا, اللہ نے فرمایا اب تو فرما دے, اب تو اعلان کر دے ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. اے ابراہیم تو اعلان کر دے میری نماز بھی, میری قربانی بھی, میرا زندہ رہنا بھی, میرا مر جانا بھی اللہ کے لیے. یہ وہ اگلی زندگی ہے, ایمانی زندگی سے اگلی زندگی ہے. دوستان عزیز اخوان جو اس زندگی کو اختیار کرتے ہیں, جو اس راستے میں چلنے کی کوشش کرتے ہیں وہ منزل کے قریب ہو جاتے ہیں, وہ منزل کے قریب ہو جاتے ہیں. ابھی منزل پہ پہنچے نہیں. تصوف و سلوک کی بات علامہ سہیل صاحب نے چلائی تھی, میں اس کو اختتام کی طرف لا رہا ہوں. اور جو میں کچھ ہدایات دوستوں کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں, میں ان تک پہنچنا چاہتا ہوں اس خوبصورت روشنی میں. توجہ چاہتا ہوں, ایک بچے کی زندگی ہے, ایک میری عقل کی زندگی ہے, ایک ایمانی زندگی ہے, اور اس سے آگے ایک عرفانی زندگی ہے, عرفان کی زندگی ہے. میں اس کی طرف آ رہا ہوں کہ بندہ اپنے مالک کی خواہش کو سمجھے, بندہ مصطفیٰ کریم کی خواہش کو سمجھے, بندہ اپنے مرشد کامل کی خواہش کو سمجھے, اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزارے, اپنے سارے معاملات کو اپنے رہبر کے حوالے کر دے, اپنے سارے معاملات کو اپنے رہنما کے حوالے کر دے. تمام معاملات میں ہر سے آخر اپنے رہنما کو سمجھے, فیصلہ مطلق اپنے رہنما کا سمجھے. جب بندہ اس مقام پہ پہنچتا ہے, جب بندہ اس کیفیت پہ پہنچتا ہے, پھر بندے کا دل کرتا ہے محبوب کے قریب ہو جاؤں, محبوب سے مصافحہ کروں, محبوب کے قدموں کو چھو لوں, محبوب کے غصے کے ساتھ معانقہ کر لوں. وہ محبوب کا لمس چاہتا ہے, محبوب کا قرب چاہتا ہے. اللہ کریم نے فرمایا حدیث قدسی ہے, توجہ چاہتا ہوں, سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ فرماتا ہے کچھ بندے میرے اتنے قریب ہو جاتے ہیں, میرے اتنے نزدیک ہو جاتے ہیں, میرے قرب میں اس انتہائی مقام پہ آ جاتے ہیں کہ ان کا دیکھنا میرا دیکھنا ہوتا ہے, ان کا سننا میرا سننا ہوتا ہے, ان کا پکڑنا میرا پکڑنا ہوتا ہے, بظاہر چلنا ان کا ہوتا ہے, طاقت اس میں میری جنمگن ہوتی ہے. یہ وہ قرب کی انتہا ہے. اللہ اکبر. ہندوستان کے ایک بزرگ شاہ دولہ مشہور تھے, گجرات والے شاہ دولہ نہیں, یہ ہندوستان میں ایک بزرگ تھے شاہ دولہ. ایک دن وہ اپنے دوستوں سے کہنے لگے یہ اس کائنات کا سارا نظام میری مرضی کے مطابق چل رہا ہے. سادے لوگ پوچھ بیٹھے آپ کی مرضی کے مطابق کیسے چل رہا ہے؟ شاہ دولہ فرمانے لگے میں نے اپنی مرضی مالک کی مرضی نے گم کر دی ہے, لہذا میری مرضی مالک کی ہے, مالک کی مرضی میری ہے. تجھے مقام ان ہستیوں کو جب عطا ہوتا ہے پھر یہ اس مقام پہ بیٹھ کے لوگوں کی ہدایت کا سامان کرتے ہیں, ان کے دلوں میں انقلاب پیدا کرنے کے اسباب بناتے ہیں. کبھی وہ کلمہ حق سے دلوں میں تبدیلی پیدا کرتے ہیں, کبھی محفل کی تاثیر سے لوگوں کے دلوں میں سکون پیدا کرتے ہیں, کبھی نظر کے کمال سے لوگوں کے دلوں میں. حضرت خواجہ غلام سعید الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ پارٹیشن سے پہلے ہندوستان تشریف لے گئے, امرتسر کے ساتھ ایک گاؤں تھا تلوندی, وہاں آپ نے قیام فرمایا. وہاں دوستوں نے پیر بھائیوں نے عرض کی کہ حضور یہاں ایک شخص ہے نواب دین, اس کا نام ہے سنہار ہے, زرگر ہے, نیا نیا وہابی ہو گیا ہے, بڑی بے ادبی اور گستاخی کرتا ہے, آپ کے پاس کوئی اس کا حل ہے؟ آپ نے فرمایا کوشش کریں گے. مسجد آتا ہے, آتا ہے, نماز پڑھتا ہے, پڑھتا ہے, جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے, جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے. فرمایا آج ظہر کی نماز میں پڑھاؤں گا, اور اسے کہنا, کوشش کرنا کہ وہ میرے دائیں طرف کھڑا ہو جائے. جب نماز مکمل ہوئی خواجہ غلام سعید الدین رحمۃ اللہ تعالی نے سلام پھیرا, ایک نظر بھر کے نواب دین کی طرف دیکھا, وہ لوٹ پوٹ ہونے لگا, وہ مست ہو گیا اور لوٹ پوٹ ہونے لگا, اس کا جسم تھک گیا,
اس طرح لگتا تھا کہ آگ کے شعلے اس کے جسم سے نکل رہے ہیں. اس کے بعد 35 سال تک زندہ رہا. پوری زندگی سردی میں بھی وہ کوئی گرم کپڑا نہیں پہن سکتا تھا, من من کا کرتا پہنتا تھا, اور زمان سے جب بھی کوئی کلمہ نکلتا اللہ والوں کے تقدس اور اللہ والوں کی تعریف میں چلا گیا. کہ ہم جس ماحول سے جڑے ہوئے ہیں, جس خوبصورت ماحول کے ساتھ ہمارا تعلق ہے, اس میں ہم نے عمومی طور پہ نہیں رہنا, ہم نے خواص کے دور میں آنا ہے. زندگیاں میں نے آپ کے سامنے عرض کر دی, ایک بچپنے والی زندگی ہے, ایک عقلی زندگی ہے, ایک ایمانی زندگی ہے, ایک عرفانی زندگی ہے, اور ایک وحدانی زندگی ہے. جب اللہ کی ذات میں ہم نے اپنی مرضی کو فدا کر دیا, پھر اللہ کا کرم, اللہ کا فضل, اللہ کی رحمتیں رم جھم برسنے لگی. یہاں سے جا کے میں نے بھی اور آپ نے بھی چند منٹ کے لیے الگ ہو کے بیٹھنا ہے اور اپنا مطالعہ کرنا ہے. ہم دوسروں کو تو بڑا پڑھا کرتے ہیں, دوسروں کے معاملات کو تو بڑا سمجھا کرتے ہیں, دوسروں کے حوالے سے تو ہم بڑے مطالعہ بین ہوتے ہیں. اس کا رنگ کیسا ہے, اس کی گفتگو کا انداز کیسا ہے, اس کے کاروباری سرائی کیسے ہے, اس کے انداز سیاست کیسا ہے, یہ گھر والوں کے ساتھ کیسا ملتا جلتا ہے, یہ مریدوں کے ساتھ کیسا ملتا جلتا ہے, یہ مقتدیوں کے ساتھ اس کا رویہ کیسا ہوتا ہے. دوسروں کے ساتھ, دوسروں کے حوالے سے ہم بڑے معلوماتی ہوتے ہیں, دوسروں کے حوالے سے ہم ہر حوالے سے بڑے تحقیقی ہوتے ہیں, لیکن گاہے گاہے اسے بھی پڑھا کر دل سے بہتر کوئی کتاب نہیں. گاہے گاہے اسے بھی پڑھا کر دل سے بہتر کوئی کتاب نہیں. ہم وقت ضائع کرتے ہیں دوسروں کو پڑھ کے, ہم وقت ضائع کرتے ہیں دوسروں کے حالات کا مطالعہ کر کے, ہم وقت ضائع کرتے ہیں دوسرے کے معاملات کو سمجھنے کے. اس کیبن میں 2 سال پہلے کی بات ہے, حضرت خواجہ غلام حمید الدین احمد محسن رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا, میں وہاں موجود تھا. اس نے کہا کہ فلاں امام صاحب ہیں, ان کے پیچھے نماز پڑھنی جائز ہے کہ نہیں؟ فرمایا ان کے معاملات کا تو مجھے گواہ کیوں بنا رہا ہے, ان کے معاملات کا تو مجھے گواہ کیوں بنا رہا ہے. اس کے بعد ایک بات کی توجہ چاہتا ہے, فرمایا مسئلہ تو یہ ہے جس امام سے دل نہ جڑے, جس امام کے بارے میں اندر غلط فہمیاں پیدا ہو جائیں, اس کے پیچھے نماز نہ پڑھو. اسے یہ بات سمجھائی, پھر میری طرف رخ کر کے فرمایا الحمدللہ میرے دل میں کسی کے بارے میں کوئی غلط فہمی ہے ہی نہیں. کتنے لوگ بیٹھے ہیں جو ان سے عقیدت کا دعویٰ کرتے ہیں, ان سے نسبت کا دعویٰ کرتے ہیں, ان کے ہاتھوں میں ہاتھ دے چکے ہیں, پھر وہ کیا دوسروں کو دیکھتے ہیں, دوسروں کے حالات پڑھتے ہیں, دوسروں کے بارے میں تبصرے کرتے ہیں, دوسروں کے بارے میں. اور جب بندہ دوسروں کو دیکھتا ہے, دوسروں کے معاملات کو پڑھتا ہے, پھر بندہ مجبور ہو جاتا تبصرہ کرے, غیبت کرے, گلہ کرے. اور آپ جانتے ہیں اللہ نے فرمایا جو مومن بھائی کا گلہ کرتا ہے وہ یوں ہے جیسے کسی مردار کا گوشت کھا رہا ہے. کیا مجبوری ہے اپنا وقت ضائع کرنے کی, اپنے ایمان ضائع کرنے کی, اپنی نیکی ضائع کرنے کی؟ پڑھنا ہے تو اپنے آپ کو پڑھو. تو میں آپ سے کر رہا تھا, ہم نے یہاں سے اٹھ کے جانا ہے, 10 منٹ ہم نے اکیلے ہو جانا ہے اور دیکھنا ہے ہم کون سی زندگی گزار رہے ہیں. ابھی بچپنا تو نہیں ہے, توجہ ہے؟ اگر بچپنا نہیں ہے الحمدللہ, پھر ہم دیکھیں گے. ہاں ہم عقل کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں, ہماری زندگی کا مقصد اچھا کھانا ہے, اچھا پینا ہے, اچھا پہننا ہے, اچھی رہائش بنانی ہے, یہ عقل کے مطابق ہے. لیکن اللہ چاہتا ہے کہ بندہ مومن ایمانی زندگی گزارے. اللہ کی چاہت یہ ہے. اور اس ماحول میں جڑنے کی وجہ سے ہماری سب کی چاہت یہ ہے ہم ایمانی سے زندگی سے آگے عرفانی زندگی, اور عرفانی زندگی سے آگے وحدانی زندگی میں قدم رکھیں. میرے دادا جی نے 20 مرتبہ یہ فرمایا تھا, فارسی شعر ہے جو پورا یاد نہیں, جس کا میں مفہوم عرض کر رہا ہوں, وہ پڑھا کرتے تھے شعر جس کا ترجمہ یہ تھا, جن سچوں میں
جنید اور بایزید تیار ہوئے ہیں، اللہ نے وہ سچے توڑے نہیں ہیں۔ اتنا بٹھے تو سچے بن گئے ہیں نا، وہ سچا جن سچوں میں جنید اور بایزید تیار ہوئے ہیں، اللہ نے وہ سچے توڑے نہیں ہیں، وہ موجود ہے۔ نبوت اور رسالت کا سلسلہ میرے مصطفیٰ کے ہاتھ ختم ہو گیا، ولایت کا سلسلہ قیامت تک موجود رہے گا۔ اس لیے اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ جڑ جاؤ۔ قرآن کا پیغام قیامت تک ہے، لہذا ماننا پڑے گا قیامت تک سچے بھی موجود ہے۔ یہ غلط فہمیاں ہیں کہ اب سچے موجود نہیں رہے۔ اے خواجہ درد بیس وگر نہ طبیب ہست، حافظ شیرازی نے کہا تھا عاشق کہشت کہ یار بہارش نظر نہ کر۔ اے خواجہ درد نیز مگر نہ طبیب ہست، فرمایا وہ عاشق کون ہے جس کے حال پہ معشوق نظر کرم نہ کرے۔ تیرے اندر درد ہی نہیں ہے، تیرے اندر درد نہیں ہے مگر نہ طبیب موت۔ بعض روایات میں ہے کہ حضرت خواجہ ضیاء الدین سیانی رحمت اللہ تعالیٰ، اور بعض روایات میں ہے حضرت شمس الدین سیانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے سامنے چاول رکھے کھا رہے تھے، پلیٹ میں چاول تھے، ایک مست آ گیا، مجذوب آ گیا، کہنے لگا سائیں میں عشق کی پانڈ عطا فرماؤ، مجھے عشق کی دولت عطا فرمائے۔ آپ مسکرائے، آپ نے پلیٹ میں سے ایک چاول نکال کے اسے کھلا دیا، اس نے کھایا، عشق کی جولانی بڑھی، وارفتگی بڑھی، اس کے ہر ہر بال کے نیچے سے خون جاری ہو گیا۔ زیاد شریف کے نوری ماحول میں تین دن اسی شدت عشق میں مبتلا رہتے فوت ہو گیا، محبت والے کہتے ہیں شہید عشق ہو گیا۔ اللہ فرمائے کوئی نماز سادگی سچوں کے ساتھ جڑ جائے، اور کوئی نابلد ناواقف بے خبر اور جاہل کہے سچے موجود نہیں ہیں۔ جب لوگوں کو مطمئن کیا جاتا ہے کہ سچے موجود ہیں تو لوگ ایک اور بات کرتے ہیں کہ سچے موجود تو ہوں گے، خواجہ اجمیری جیسا کوئی نہیں ہے، بابا فرید جیسا کوئی نہیں ہے، محبوب الہی جیسا کوئی نہیں ہے، شمس الدین سیاہ جیسا کوئی نہیں ہے۔ اس کا جواب بھی آپ اپنے ذہن و دل میں بٹھا لے اور لوگوں کو بتایا کرے، اگر معین الدین جیسا شیخ تلاش کرنا ہے قطب الدین جیسا مرید تو بن، بابا فرید جیسا شیخ پر ڈھونڈنا ہے نظام الدین اولیاء جیسا مرید کو بن، شمس سیاہ جیسا شیخ کامل تلاش کرنا ہے معظم الدین معظم آبادی جیسا مرید کو بن۔ ہماری جتنی حیثیت ہے، ہماری جتنی کیپیسٹی ہے، ہماری جتنی وساط ہے، اس کے مطابق سچے آج بھی موجود ہیں۔ اس لیے کسی غلطی میں مبتلا نہ ہونا اور اپنے آپ وقت کو برباد نہ کرنا، آج آگے نرسری کلاسوں سے پریک سے اگلی کلاسوں میں قدم رکھیے، آئیے ذکر و فکر کے ماحول میں داخل ہو جائیے۔ اللہ کریم کے محبوبوں نے اس راہ پر چلنے کے جو آداب بیان فرمائے ہیں، جو طریقے بیان فرمائے ہیں، جو سلوک کا راستہ طے فرمایا ہے، جو سبق دیے ہیں، ہم کب تک ان سے بے خبر رہیں گے؟ دوستو اپنے آپ کو سنبھالو، اپنے آپ کو سنبھالو، اپنے آپ کو سنبھالو۔ دنیا کیا کہے گی، مسلمان ہو، رسول اللہ کی امتی ہو، معظمی کہلاتے ہو، خانقاہ معظمیہ پہ عقیدتیں محبتیں نثار کرتے ہو، تمہاری زبان میں اثر نہیں ہے، تمہاری نظر میں کو آباد کیا جائے، اپنی محفلوں میں ذکر کو جاری کیا جائے، اپنی محفلوں میں درود پاک کی کثرت کی جائے۔ نوچندی جمعرات کو میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ والے فرماتے ہیں، بڑی توجہ سے یہ سننے والی بات ہے، اللہ والے فرماتے ہیں ہر سوموار کے دن صبح کے وقت میرا رسول کائنات کی سیر کو نکلتا ہے۔ سبحان اللہ، ہر سوموار کی صبح اللہ کے حبیب ساری کائنات کی سیر کو نکلتے ہیں۔ کائنات میں گزرتے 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 جس ماحول میں دین کا اخلاص کے ساتھ کام ہو رہا ہو، صحیح عقیدے کے ساتھ کام ہو رہا ہو، قرآن مجید کی تلاوت ہو رہی ہو، ذکر و فکر کی محفل سجی ہو، درود شریف کی محفل سجی ہو، حضور وہاں رک جاتے ہیں۔
سبحان اللہ، پھر یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں میرے گھر میں نہیں آتا، وہ خود آتے ہیں، وہ رحمت اور کرم کی کتاب بن کے آتے ہیں۔ اور یہ حقیقت ہے کہ ہر سوموار کی صبح اللہ کا حبیب کائنات کا منظر نامہ دیتا ہے، تشریف لاتے ہیں۔ کیوں ہم اپنے وقت کو ضائع کرتے ہیں؟ وہ وقت ہم غفلت کی نیند سوتے ہیں، اٹھ جایا کریں، رات کو اٹھ جایا کریں، اپنے اللہ کی بارگاہ میں جھک جایا کریں، اللہ کی یاد سے، اللہ کے ذکر سے اپنی روح کو، اپنے دل کو، اپنی زبانوں کو تر و تازہ کیا کریں، نماز فجر ادا کیا کریں۔ نماز فجر کے بعد کم از کم ہفتے میں ایک بار، سوموار کو ممکن نہ ہو، اتوار کو ممکن نہ ہو، جمعے کو چند لمحے کے لیے سارے کاروباروں کو بٹھا کر درود پاک کی محفل سجا کر حضور کی بارگاہ میں نذرانہ پیش کیا جائے۔ اور میرے رسول کا کرم تو یہاں کتنا ہے آپ جانتے ہیں، یہ حضرت شمس سیال سے کرم شروع ہوا ہے، کبریت احمد شریف کی زکات ختم ہوئی، پوری کائنات کے اندر اس کی کوئی مثال موجود نہیں ہے کہ درود شریف کی تکمیل پر رسول اللہ چاروں یاروں کے ساتھ بیداری میں آئے ہو اور اپنے کسی امتی کے سر کے دستار پا دیں۔ کرم کے انداز بڑے بڑے نرالے ہیں، بڑے بڑے اعلیٰ ہیں، بڑے بڑے عجیب ہیں، لیکن یہ کرم کا انداز اگر حصے میں آیا تو حد پار پیر سیال کے حصے میں۔ اور یہ سلسلہ پھر رکا نہیں، تھما نہیں، یہ چلتا رہا، چلتا رہا، چلتا رہا۔ اس ماحول میں بھی یہ اللہ اکبر یہ سلسلہ چلا۔ ایک درود شریف ہے، لاہور کے دادا جی کے ایک خلیفہ تھے، صوفی خورشید عالم محمود صدیقی، انہوں نے وہ درود شریف مجھے بتایا، لکھوایا اور کہا کہ یہ درود شریف میں پڑھا کرتا تھا، خواجہ معظم الدین کی خواب میں مجھے زیارت ہوئی۔ فرمایا جو بندہ یہ درود شریف پوری زندگی میں ایک کروڑ مرتبہ پڑھے گا وہ جس وقت چاہے گا اپنے رسول کو دیکھ لے گا، لیکن اسے مقام حضوری نصیب ہو جائے گا۔ میں نے فوراً عرض کی، حضور آپ نے کروڑ مرتبہ پڑھ لیا؟ مسکرا کے فرمایا الحمدللہ۔ اور یہ سلسلہ پھر چلتا رہا۔ جس ہستی کے اس مبارک کی تقریب میں ہم سب تشریف فرما ہے، ان کا تو تعارف ہی یہ ہے کہ وہ کشتہ عشق رسالت ہے، رسول اللہ کی ذات کے ساتھ ان کا بارہا تعلق، حضور کی ذات کے ساتھ ایک وارفتگی والا تعلق، وہ بے مثل اور بے مثال ہے۔ چیلنج کے موقع پر الحمید نمبر السدید کا جو شمارہ ہے اس میں کچھ جھلکیاں موجود تھیں، آج پھر السدید نمبر آ چکا ہے، اور میں تمام پیر بھائیوں کی خدمت میں التماس کروں گا، اور کسی کھاتے میں نذرانہ پیش کرے یا نہ کرے، السدید کا شمارہ ضرور لے جائے، السدید کا شمارہ ضرور لے جائے۔ وجہ یہ ہے اس میں ڈاکٹر عطاء اللہ صاحب لالا موسیٰ سے جن کا تعلق ہے، انہوں نے حضرت خواجہ غلام حمید الدین احمد موصلی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا سرور کائنات کی ذات کے ساتھ جو بے مثل بے مثال اور ایک منفرد تعلق تھا، اس کی کئی خوبصورت جھلکیاں قارئین کے لیے پیش کی ہیں۔ آپ پڑھتے جائیں گے، پہلے اپنے محبوب کی ذات میں فنا ہو گئے، پھر اس کشتی میں بیٹھ کے رسول اللہ کے دربار میں پہنچے۔ آپ کے لیے بالکل کوئی دوری نہیں ہے، آپ واپس آ جائیے، واپس آ جائیے۔ حضرت خواجہ غلام حمید الدین احمد موصلی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے اس پہلے اس مبارک پر میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں اور بھیک مانگنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنا آپ ہمارے حوالے کریں، وقت برباد نہ کریں، اپنے آپ کو اس اہل بنائیں، اپنے آپ کو اس دائرہ میں لائیں جہاں سے بیٹھ کر مرشد نگر میں جایا جاتا ہے، پھر مرشد نگر میں بیٹھ کر رسول اللہ کے دربار میں جایا جاتا ہے۔ بہت سارے لوگ اپنے بڑے بڑے معاملات سے فارغ ہو چکے ہیں، ان کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے، وہ صرف خالص میں بیٹھے ہیں، سردی سے بچ جاتے ہیں، گرمی سے بچ جاتے ہیں، بچوں سے دل بہلا لیتے ہیں، کیا فائدہ، کیا فائدہ، کیا فائدہ؟ زندگی وہ ہے ہم ایسے رہے کہ ویسے رہے، وہاں دیکھنا کہ کیسے رہے۔ بات تو آگے جا کے بنے گی، وہاں کے لیے ہم نے کیا اکٹھا کیا ہے، وہاں کے لیے ہم نے کیا جمع کیا ہے۔ لہذا میں آپ سے منت کرتا ہوں اور بھرپور طریقے سے یہ سوال کرتا ہوں کہ واپس آ جائیے اس خوبصورت رستے میں اور اس خوبصورت مشن میں، ہمارے ساتھی بن جائیے۔ اور اگر آپ نہیں بن سکتے، آپ نہیں بن سکتے، وہ آپ نہیں بن سکتے، جمعہ میں نے پڑھانا ہے، روزو میں ہوں، ہزاروں کا مجمع ہے، خواجہ معظم الدین کا روزہ سامنے ہے، آپ اگر یہ تکلیف گوارا نہیں کر
سکتے، اس راہ کے مسافر نہیں بن سکتے۔ میں پوری ذمہ داری کے ساتھ اور کھلے سینے کے ساتھ آپ کو اجازت دیتا ہوں، آپ جہاں جانا چاہے چلے جائیں۔ توجہ ہے، میں اجازت دیتا ہوں، کوئی شکوہ نہیں ہوگا۔ میں یہ چاہتا ہوں جو لوگ یہاں آئے وہ معذبی بن کے آئیں، وہ سیاسی نور لے کے آئیں، وہ توشمی نور لے کے آئیں، وہ محربی خوشبو لے کے آئیں، ورنہ اس آنے جانے کا پتہ نہیں کوئی فائدہ ملے گا یا نہیں ملے گا۔ اس کے لیے کچھ انتظامات ہم نے کر رکھے ہیں۔ ہر اسلامی مہینے کی پہلی جمعرات کو، ہر اسلامی مہینے کی پہلی جمعرات کو، اسے نوچندی جمعرات کہتے ہیں، مغرب سے لے کے عشاء تک دربار شریف میں ایک باوقار خوبصورت محفل ہوتی ہے۔ جس طرح آپ کو پتا ہے کہ ہماری محافل میں وقت ضائع، وقت ضائع، اسی وقت کی بچاؤ کے لیے تو عرس شریف کی محفلیں بھی مختصر ہو گئی، اس عرس کی محفل بھی ایک ہو گئی۔ خواجہ غلام سعید الدین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے عرس مبارک کی محفل بھی 18 رجب کو ہوگی، 17 نہیں، کس کو 17 دو رجب کو ہوتی ہے۔ جس دن اللہ کا ولی دنیا سے جاتا ہے وہ اس کے وصال کا دن ہوتا ہے، اسی دن اصلی مجلس ہوا کرتی ہے۔ باقی اس کے بعد 16-17 رجب کو ہوتا ہے، پہلے غلطی ہو گئی، 16-17 رجب کو ہوتا ہے، 17 رجب کو آپ کا وصال ہوا، اسی دن عرس شریف ہوگا۔ خواجہ محمد حسین رحمۃ اللہ تعالیٰ کا عرس اعلیٰ حضرت کے عرس سے قریب ہے، وہ ویسے ہی ختم سا ہوتا ہے، اور خواجہ معظم الدین کا عرس کیونکہ وہ بانی خانقاہ ہے، اس سارے جہاں کی بہار ہے، ان کا عرس 2 دن ہوگا، جس طرح پہلے ہوتا تھا، عصر کے بعد محفل، عشاء کے بعد محفل، اور پھر اگلے دن 10-11 بجے محفل۔ 2 ربیع الاول شریف والا عرس بھی اب آپ کو اجازت ہے، جو تشریف لانا چاہیں ہمارے سر ہاتھوں پر، جو نہ آنا چاہیں اپنے گھر میں بیٹھ کے حضور کا نگاہ کریں، کیونکہ آج آپ بہت ساری تکلیفیں اٹھاتے، موسم سارے معاملات کو برداشت کرتے ہوئے آ گئے۔ میں نہیں چاہتا کہ بار بار آپ کو تکلیف دی جائے، ہم اپنے ختم کا پروگرام مختصر سے کریں گے، جو دوست آ گئے ہم ان کو ویلکم کہیں گے، خوش آمدید کہیں گے، اپنی توفیق کے مطابق ان کی خدمت کریں گے، لیکن پابندی بھی ہے، آپ اپنے اپنے گھروں میں اگر 2 ربیع الاول شریف کا عرس کرنا چاہیں خوشی سے کر سکتے ہیں۔ تو میں آج سے کر رہا تھا، نوچندی جمعرات کو وقت کا ہم خیال رکھتے ہیں، نماز مغرب پڑھتے ہیں، نماز مغرب کے فوراً بعد درود شریف سنجیدہ 1000 بار پڑھا جاتا ہے، قل ھو اللہ احد 1000 بار پڑھا جاتا ہے، اس کے بعد ایک تلاوت، ایک نعت، اور پھر ایسا بیان ہوتا ہے جس میں یہ عرض کیا جاتا ہے کہ انسان کامیابی سے زندگی کیسے گزار سکتا ہے۔ ہم نے جو عزت اور کامیابی کے معیار بنا رکھے ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، ان کا کوئی مقام نہیں ہے، کامیابی اور عزت وہی ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے دربار سے عطا ہوتی ہے۔ میں آپ کے پاس ہر مہینے نہیں جا سکتا، ابا جی رحمت اللہ تعالیٰ ہر مہینے وزن کا اجلاس کرتے تھے، بڑی ذمہ داری کے ساتھ، بڑے اہتمام کے ساتھ تشریف لے جایا کرتے تھے، لیکن اس میں یہ بات آپ کو یاد رہنی چاہیے، پیچھے ایک بندہ میری شکل میں موجود ہوتا تھا جو ادارے کے معاملات بھی، پیر بھائیوں کے معاملات بھی دیکھتا رہتا تھا، اپنی توفیق کے مطابق خدمت کرتا رہتا تھا۔ اب فخر الحمید چھوٹا ہے، اس لیے میں زیادہ وقت باہر رہوں تو معاملات دربار شریف سے متاثر ہوتے ہیں۔ جامعہ معظمیہ ایک خوبصورت مثالی باوقار ادارہ ہے، اہل علم اس کی عظمتوں کو مانتے ہیں اور سلام کرتے ہیں، الحمدللہ خواجہ معظم الدین کے در پر، خواجہ معظم الدین کے نام پر یہ ادارہ الحمدللہ روز بروز بلندیوں کی طرف جا رہا ہے۔ تو یہ ساری ٹوٹیاں ہونے کی وجہ سے میں ہرگز ہر مہینے نہیں پہنچ سکتا مختلف مقامات پر۔ حفظ آباد میں، سرگودا میں 3 مہینے کے بعد میری حاضری ہوتی ہے۔ میں چاہوں گا کہ آپ کوشش کریں کہ ہر مہینے نوچندی جمعرات کو، اگر ایک مہینے نہ آ سکے دوسرے مہینے آئے، ورنہ تیسرے مہینے ضرور آئے، اس محفل میں شریک ہوں تاکہ بیٹری چارج ہو جائے۔ اور اس کے ساتھ میں دوسری بات بھی عرض کروں گا، 3 باتیں عرض کرنی ہیں۔ توجہ ہے، صبح فجر ذکر کی محفل ہوتی ہے، اس میں آپ کی شرکت نہیں ہوگی، اسی طرح دربار شریف کی حاضری 2-3 مرتبہ یہاں نہیں ہوگی۔ ایک دوست میری جگہ سے کل تشریف لے آئے، میں نے ان کا وقت بڑا بامقصد گزارا، میں نے کہا دربار شریف میں چلے گئے 25 مرتبہ ان کے قدموں میں بیٹھ کے شجرہ شریف پڑھے۔ شجرہ شریف کی نیا چھت کیا گیا ہے، پیر سیال نے جو شجرہ چھپوایا ہے، اس شجرے میں خواجہ محسن الدین سے لے کر آگے تک
जरा इजाफा किया है, बाकी छजरा वही है। तमाम दोस्त जाते हुए नया छजरा शरीफ जरूर लेके जाए और सिर्फ चून के गेट में डाल ले, चून के अलमारी में रख दे, चून के कुरान में वहां न छुपा दे, उसको पढ़ने की कोशिश करे। अल्लाह वालों ने कहा है जो बंदा एक मोमिन तरीकत की दुनिया में जुड़ता है, जब शजरा पढ़ता है जितनी बुजुर्गों का नाम लेता है उनकी रूहें उसकी तरफ मुतवज्जे होती है। तो हम रखवालों वाले हैं, पासवानों वाले हैं, हम क्यों धक्के खाते रहे, हम अपना आखिरी दर दर क्यों बर्बाद करें। तो शजरा शरीफ आप पढ़ेंगे, जिक्र की महफिल में शरीक होंगे और उम्मीद है कुछ अरसे के बाद खुद ब खुद आपका दिल करेगा रहना दो सू ही है, रोजा क्यों ना रख लें, बनू शरीफ की कसरत क्यों ना कर लें। तो क्या वो सारा वक्त नेकी में, इबादत में, शौक शौक में, फिक्र में, जिक्र में रसूलुल्लाह की हाजिरी में नहीं गुजरेगा दोस्तों? और कुछ भी ना हुआ जितना वक्त आप यहाँ रहेंगे आपकी नजर तो महफूज रहेगी, आपके कान झूठ सुनने से महफूज रहेंगे, आपकी जबान कीमत और दिल से महफूज रहेगी। क्या इसकी हमें जरूरत नहीं है? और जब ये रिफ्रेशर कोर्सेज आप करेंगे तो इंशाल्लाह घर में भी उसकी बरकत महसूस करेंगे, जाके तकलीर भी महसूस करेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप वक्त की पाबंदी में नहीं लगाता, जिसको जब जब मिले यहाँ आता है तीन दिन हमें आता करता है, जब आपकी तबीयत बन गई फिर मैं एक शेड्यूल भी जरूर करूंगा। अल्लाह करीम आपकी इज्जतों में इजाफे फरमाए, आपके शौक शौक में इजाफे फरमाए, खानदान मौसमिया के बागुजीदा हजरत तशरीफ फरमाए, हजरत अबू बकर साहब सैयद रशीद आस्ताना आलिया सैयद शरीफ तशरीफ फरमाए, हमीद हसन साहब साहबादा साहब मकाम शरीफ से तशरीफ फरमाए, अल्लामा सुहैल अहमद साहब ने कमाल मोहब्बत फरमाई, कल तशरीफ लाए वक़्त दिया और फिर बयान पे सोने पे सुहागे का काम हो गया। आलि साहिब साहब मेरे दोस्त हैं, सदकाबाद इनका ताल्लुक है, अभी खुद तालिबे इल्म है, दरस निज़ामी पढ़ रहे हैं लेकिन ख्वाजा सईदुद्दीन की जुल्फों के रूहानी असीर हैं, उसी प्यार और मोहब्बत में अपना कीमती वक्त अता फरमाते हैं और अपने लहने दाऊदी से तमाम दोस्तों की समातों को गरमाते हैं। अल्लाह करीम इनकी इज्जतों में इजाफा अता फरमाए। ये मुख्तदर उलमाए किराम खानदान मौसमिया के हजरात, मैंने इनके कानों को छीला, इनकी समातों पे बोझ बना, मैं उसकी माजरत करता हूँ लेकिन मैं इनकी मेहरबानी समझता हूँ, एहसान समझता हूँ कि मेरे जैसे नालायक निकम्मे उजड़ जाहिल बेवकूफ बंदे की हौसला अफजाई करते हैं, पुष्ट पढ़ाई करते हैं। अल्लाह करीम इनकी हसनात में बरकत अता फरमाए, शौक शौक में इजाफे फरमाए। अब हम इसके बाद वो महफिल समा होगी, महफिल समा के बाद भागना नहीं है, भागना नहीं है, खत्म शरीफ होगा उसके बाद खुतबा पढ़ा जाएगा, जुमे का खुतबा हो गया, ये जुमे का ही प्रोग्राम था ना, ये प्रोग्राम इसलिए बना है कि मेरे दोस्तों का और ख्वाजा मौसमुद्दीन के आशिकों का जुमा जाया था, वरना आपको पता है कई दोस्तों के जुमे जाये हो जाते हैं, इसलिए आपको थोड़ा सा टाइम ज्यादा आपका दिया है। अल्लाह करीम आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। महफिल समा होगी, खत्म शरीफ होगा, उसके बाद अंदर खुतबा पढ़ा जाएगा, तमाम दोस्त आगे के लिए इज्जत और वकार के साथ, आप मोहम्मदी हैं मुअज्जमी हैं, आप मोहम्मदी हैं और मुअज्जमी हैं, मोहम्मदी और मुअज्जमी वकार वाले होते हैं, यहाँ भी नहीं भागते लंगर के लिए भी, लंगर के लिए भी, लंगर के लिए भी नहीं भागते, जमात होगी उसके बाद लंगर शरीफ का इंतजाम मुकम्मल तौर पे हो चुका है, आप बड़े सुकून के साथ वकार के साथ इज्जत और एहतराम के साथ तशरीफ ले जाएंगे, वहां लंगर हमीद आपका इंतजार कर रहा होगा, बरकतें और इज्जत आता फरमाए।